कभी नहीं बहका करते हैं। वो इंसान कभी गंदे रास्तों पर नहीं जाता है, वो इंसान गलत रास्तों पर नहीं चलता है, वो इंसान खाता है तो अल्लाह तबारक व तआला की कल मशियत देख लिया करता है मुझे क्या चीज खाना चाहिए। वो इंसान जब पीता है रब की मशियत को देखता है मेरा रब आया इससे राजी है या नहीं है। वो इंसान रास्ता चल रहा है तो ये देखता है कि मेरा रब इस रास्ते पर चलने से राजी है या नहीं है। वो इंसान अगर दुनिया का कोई मामला कर रहा है तो सबसे पहले वो ये देखा करता है आया इस मामले में मेरा रब राजी है या नहीं है। अल्लाह अकबर, जब बंदा किसी भी रास्ते पर चला करता है रब की खुशियत लेकर, रब का खौफ लेकर, रब का डर लेकर चला करता है तो जानते हो मुसलमानों, वो बंदा कभी गुनाह नहीं किया करता है, वो बंदा कभी नहीं किया करता है, वो बंदा बुराई नहीं किया करता है, बल्कि अब उसकी जिंदगी का ये आलम हुआ करता है। वो बंदा जो काम कर रहा है सबसे पहले रब से कर रहा है, मेरा मौला कहीं मुझसे राजी नाराज ना हो जाए, मेरा मौला मुझसे खफा ना हो जाए। जब बंदा रब की रजा हासिल कर लिया करता है तो जानते हो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को अपना महबूब बना रब की खुशियत क्या है, रब का डर क्या है, रब का खौफ क्या है। ऐ मुसलमानों, अगर इसको देखना हो तो अल्लाह अकबर, अल्लाह के निकोकार बंदों को देखो, अल्लाह तबारक व तआला के फरमाबरदार बंदों को देखो। आलम यह है कि अगर बच्चा जवानी में है, रब के खौफ को वो समझ गया है, बच्चा हजारों कतार रोता हुआ नजर आ रहा है, पूछने वाले ने पूछा ऐ बेटे तुम क्यों रो रहे हो, किस बात ने तुम्हें रुलाया है, किस बात ने तुम्हें आज हजारों कतार रोने पर मजबूर किया है। बच्चा जवाब देता हुआ नजर आया है, मैं बाबा जान क्यों ना रो, मुझे रब का डर रुला रहा है, रब का खौफ रुला रहा है, रब की खुशियत मुझे रुला रही है। अल्लाह अकबर, पूछने वाले ने पूछा ऐ बच्चे तू तो अभी बच्चा है, तुझे रब के डर से डरने की क्या जरूरत है, तूने तो अभी तक कोई गुनाह ही नहीं किया है, तूने तो कोई गलती नहीं की है, तुझसे तो कोई लर्जिश नहीं हुई है, फिर तुझे डरने की क्या जरूरत है। कहा मैं कैसे न डरूं, मैंने अपनी माँ को देखा है कि जब बड़ी लकड़ियों में आग नहीं लगती है तो छोटे छोटे तिनकों को वो डालती है, छोटे तिनकों में आग लगाती है, उसके बाद जब छोटे तिनकों में आग लग जाती है फिर बड़ी लकड़ियों में आग लग जाती है। मैं डर रहा हूँ कहीं मेरा पाप का वर्दिगार कल कयामत का दिन हो और बड़े गुनाहगारों में जब आग न लगती हो मुझ छोटों को कहीं जानवर का ईंधन न बना दे। ऐ मुसलमान हो, रहमत आलम की रहमत पर कुर्बान जाओ, मेरे नबी की शफाअत पर कुर्बान जाओ, रहमत लिल आलमीन शफाअत तुम्हारे लिए है। लेकिन सुन लो मुसलमान हो, उससे पहले हमें अपने जराय का हिसाब भी देना है, अपने गुनाहों का हिसाब भी देना है, अपने खताओं का अपने माबूद के सामने इकरार भी करना है। अगर ऐसे आलम में अगर हमारी खताएं माफ ना हुई, रब ने हमें माफ ना किया, रब ने हमें ना बख्शा, तो सुनो मुसलमान हमारा आलम क्या होगा, हमारा हाल क्या होगा, हमें कौन है जो बचाएगा, क्या वो दोस्त हमें बचा लेंगे जिनकी बुनियाद पर हमने गुनाह किए हैं, क्या वो बाप हमें बचा लेगा जिसने हमें गुनाहों से नहीं बचाया है, क्या वो बाप अल्लाह तबारक व तआला की कतल से बचा लेगा जिसने हमारे लिए बेहयाई के रास्ते हमवार किए हैं। आओ आओ, कुरान मुकद्दस ऐलान फरमाता है, आओ मेरा रब क्या इरशाद फरमा रहा है, या अय्युहल लजीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा व कूदुहा अन्नास वल हिजारा। जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, अल्लाह अकबर, इंसान जिस आग का ईंधन हो, जिस आग का ईंधन पत्थर हो, उसकी हिद्दत का आलम क्या होगा, उसकी तपिश का आलम क्या होगा। ऐ आका के दीवानों, हम तो आज इतने कमजोर हैं, हम तो आज इतने नातबा हैं, अगर ये सूरज का टेम्परेचर 50 और 55 तक पहुंच जाए, कितने इंसान अपनी जान गवा दिया करते हैं, कितने इंसानों को तकालीफ हुआ करती है। आलम यह हुआ करता है अगर किसी इंसान से कहा जाए कि ऐसे टेम्परेचर में तुम थोड़ी देर पत्थर पर खड़े हो जाओ, चप्पल तुमको नहीं पहननी है, इंसान कब जाएगा, उसकी तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर सकता, उसकी तपिश को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। लेकिन सुनो मुसलमानों, उस आग का क्या आलम होगा जिसके बारे में आका इरशाद फरमाते हैं, अगर सुई के नाके के बराबर दुनिया की चाले खुल दी जाए, पहले दुनिया उसकी तपिश की वजह से तापमान आएंगे और सबके सब हलाक हो जाएंगे। कहा खोए हो आका के दीवाने, कहा आपने अपने आप में अपने मन में खो गए हो,
سے ڈرو جو تمتا اللہ سے ڈرتا ہے. آپ قرآن مقدس کا تلاوت کرتے جائیں، قرآن مقدس کا مطالعہ کریں، کہیں میرا رب فرماتا ہے جو اللہ سے ڈرتے ہیں ان کے لیے گھر میں جنتیں تیار کر رکھی ہیں، جن میں باغات ہیں ان باغوں کے نیچے نہری جاری ہوتی ہے. اللہ ہو کر کہیں فرماتا ہے کہ تخت لگے ہوئے ہیں ان تختوں پر وہ آرام کرتے ہوں گے، کہیں میرا رب فرماتا ہے ان کے لیے تہوں باغ ہے اور ان میں ہورے ہوں گے. قرآن مقدس کا مطالعہ کرو، اللہ کی نعمتوں کا مشاہدہ کرتے چلے جاؤ. یہ نعمتیں کس کو ملنے والی ہیں؟ یہ انعام کس کو ملنے والا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کس پر کرم فرمانے والا ہے؟ قرآن مقدس سے اعلان فرماتا ہے جو اپنے رب سے ڈرتا ہے رب اس پر کرم فرماتا ہے، جو اپنے رب سے ڈرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اپنی انعامات کے دروازے کھول دیا کرتا ہے، جو ڈرتا رب سے ڈرا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے لیے ساری نعمتیں کھول دیا کرتا ہے. بلکہ عالم یہ کہا کرتا ہے کہ خود ہی کو کل قلم اٹھنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اب بندے کا عالم یہ ہوا کرتا ہے، اور ہر بندے کا جو اپنے رب سے ڈرا کرتا ہے. آؤ، یہ غوث اعظم کا مہینہ ہے، گیارہویں کا مہینہ ہے. اے مسلمانوں، آپ جانتے ہو غوث اعظم کیسے ماں باپ کی اولاد تھے، ان کی ماں کا عالم کیا ہے، ان کے باپ کے تقوی و طہارت کا عالم کیا ہے، ان کی زندگی کا اگر ہم مطالعہ کریں تو ہمیں معلوم ہوگا وہ سیدنا غوث اعظم چیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے والد ہیں، راستے سے گزر رہے ہیں، کئی دن کے بھوکے ہیں، سوچا دریا پر چلتا ہوں، دریا پر کوئی چیز مجھے کھانے کی مل جائے گی میں اسے کھا لوں گا، دیکھ لی آگ بجھا لوں گا. دریا پر پہنچتے ہیں پانی پینا ہی چاہتے ہیں، دیکھا کہ ایک سیب بہ کر جا رہا ہے، اٹھا کر کھا لیا ہے. اے مسلمانوں، آج سوچو جس غوث کا ہم نام لیتے ہیں، جس غوث کو ہم پکارتے ہیں، جس غوث کو اپنا ماں باپ مرجع کہتے ہیں، ان کے تقوی کا عالم کیا ہے، ان کی طہارت کا عالم کیا ہے، ان کی غذاؤں کا عالم کیا ہے، ان کے ماں باپ نے انہیں کون سی زندگی عطا فرمائی ہے. آج دیر تاریخ کا مطالعہ کریں اور دیکھتے جائیں وہ غوث اعظم جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی سیب تو کھا لیتے ہیں لیکن فوراً خیال آتا ہے کہیں ایسا نہ ہو قیامت میں میرا رب مجھ سے پوچھ لے تو اس کا حساب میں کہاں دے پاؤں گا، میں اس کا حساب کیسے دے پاؤں گا. اللہ اکبر، فوراً چل دیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس کا مالک مجھے مل جائے اور مجھ سے اجازت لے لو. اللہ اکبر، میں واقعے کی طرف نہیں جانا چاہوں گا، ان کی ماں بڑی پارسہ ہے، ان کے باپ بڑے پارسہ ہے، لیکن سنو مسلمانوں، آج ہم کھاتے ہیں لیکن کیا کھا رہے ہیں ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم آج پیتے ہیں کیا پی رہے ہیں ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. جبکہ اللہ کے نبی کائنات کے عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام موجود ہیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں جھنڈ میں موجود ہیں، کون سے جتنے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں فرمایا گیا افضل البشر بعد الانبیاء کے تحت، انبیاء کے بعد کائنات میں سب سے افضل بشر وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کی زندگی کا تو عالم دیکھو، ان کی زندگی کو تو تم دیکھو، وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کے بارگاہ میں بیٹھے ہوئے سیدنا صدیق کے اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انگور کا گوشہ سامنے رکھا ہے، صحابہ اکرام سے توڑ توڑ کر انگور کھا رہے ہیں. میرے آقا حضور رحمت العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ادھر سیدنا صدیق اکبر نے کچھ انگور لیے، انہیں اپنے حلق تک لینا نہیں چاہتے. میرے آقا نے فرمایا اے صدیق سنو، یہ جو انگور کھا رہے ہو کل قیامت میں تمہیں ان کا حساب دینا ہوگا. یا رسول اللہ، ان کا حساب دینا ہوگا؟ اٹھے ہوئے ہاتھ ٹوٹ گئے ہیں، اٹھا ہوا نقمہ رک گیا ہے. یا رسول اللہ، ان کا حساب دینا ہوگا؟ میرے آقا، یہ تو ہمارے لیے حلال ہے، یہ روزی ہمارے لیے برکت ہے. میرے آقا نے ارشاد فرمایا یہ حلال روزی کے بارے میں تمہیں حساب دینا ہوگا، اور حرام کے بارے میں تو تم پر عذاب دیا جائے گا. جو حرام کا لقمہ
سارے قطار رونے لگتے ہیں صحابہ کرام کا، اللہ اکبر، اللہ کا خوف رلا رہا ہے، اللہ کی پکڑ رلا رہی ہے، کیوں نہ پکڑ رلا ہے؟ میرا رب ارشاد فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید، اے لوگوں سنو، تمہارے رب کی پکڑ بہت سخت ہے، اللہ اکبر، ہم کہاں کھوئے ہوئے ہیں، ہم کہاں اپنے آپ بتا دے ہوئے ہیں، ہم تو یہ سوچتے ہیں جو کھا رہے ہیں وہ ہمارا ہے، جو پی رہے ہیں وہ ہمارا ہے، جو کر رہے ہیں ہمارا ہے، اے انسان پہلے کہ تجھے موت آئے میرے آقا کے فرمان کا مطالعہ کر لے، اے انسان اس سے پہلے کہ تجھے موت آئے اپنے رب کے کلام کو کھول کر دیکھ لے کہ تیرا رب کیا ارشاد فرما رہا ہے، تیرا رب تجھے کون سا پیغام دے رہا ہے، تیرا رب تیرے بارے میں کیا ارشاد فرماتا ہے، میرا رب ارشاد فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، فلتنظر نفس ما قدمت لغا، ہر نفس یہ دیکھے کہ یہ کیا تیار کر رہا ہے. حضرات آپ سوچیں، آپ زندگی کا مطالعہ ہم کیا، اگر رب کے راستے میں چلے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے راستے میں چلے، تو میرا رب اپنے انعامات کو اس قدر ہم پر برساتا ہے، اس قدر انعامات کی بارش فرماتا ہے کہ بندہ رضائے مولا حاصل کر لیا کرتا ہے. اب عالم یہ ہوا کرتا ہے میرے بندے جو تیری رضا وہ میری رضا، اور اگر یہ چیز انسان کے ہاتھ سے نکل جائے اور بندہ اس راستے کو چھوڑ دے اب کیا ہوا کرتا ہے، اب چین میں مسکشتا پال کر کو نظر آتی ہے. عالم یہ کہ قبر میں اس کی گرفت ہو رہی ہے، حشر میں اس کی پکڑ ہو رہی ہے، اور فرشتے گھسیٹ کر جنت کے بجائے اس کو جہنم میں لے جاتے ہو گئے. آج ہم سن رہا ہے دنیا سے جانے والا انسان اپنے پیغام بھی کر رہا ہے، خدا میں تو چلا گیا، اب اپنے بارے میں سوچو.